الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكرم الناس قال أتقاهم لله قالوا ليس هذا نسألك قال فنبي الله يوسف ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله قالوا ليس عن هذا نسأل قال فعن معادن العرب تسألوني خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا بخاري مسلم مسند امام احمد بن حنبل اور الصحيحة میں البانی نے اس حدیث کو ذکر کیا نہایت درجہ اعلی معیار کی حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں ایک بار لوگوں نے پوچھا اللہ کے رسول سب سے عزت والا آدمی کون ہے آج ہمارے زمانے میں بڑی ضرورت ہے اس سوال کی سوال تو بہت سارے لوگوں کے ذہن میں اور لوگوں نے اپنے اپنے طور پر اس کے جوابات متعین کر رکھے ہیں عزتیں اپنے طور پر بانٹ رکھی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے معیار کو نہیں اپنا رہے ہیں رسول اکرم نے فرمایا سب سے عزت والا وہ ہے اتقاہم للہ جو سب سے زیادہ تقوی کی زندگی گزارتا ہے اللہ سے ڈرتا ہے اور اس کی فرما برداری میں لگا رہتا ہے یہ سب سے عزت والا ہے آج مانتے ہیں ہم نہیں مانتے ہم تو برادری واد میں ایسے پھنس چکے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی دھجیاں اڑا رہے ہیں اور پورے منوادی نظام پر لگتا ہے ایمان لا چکے ہیں اور جیسے یہاں دنیا میں لوگوں نے تمام لوگوں کو طبقات میں بانٹ رکھا ہے یہ سب سے اوپر اس سے نیچے یہ اس سے نیچے یہ اس سے نیچے یہ اور فلاں سب سے نیچے یہ معیار بندی اللہ کی نہیں چند شریروں بدماشوں مکاروں عیاروں انسانیت دشمن لوگوں کے ذہن کی پیداوار ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے عزت والا آدمی وہ ہے جو تقوی کی زندگی گزارتا ہے اللہ سے ڈر کر زندگی گزارتا ہے لوگوں نے کہا کہ نہیں نہیں ہم اس کے بارے میں نہیں پوچھ رہے تھے اب آپ سے تو کہا کہ پھر کس کے بارے میں پوچھتے ہو سب سے زیادہ عزت والا آدمی یہ پوچھ رہے ہو تو وہ یوسف علیہ السلام ہے خود نبی نبی کے بیٹے ان کے باپ بھی نبی اور ان کے پردادا بھی نبی نبی ابن نبی ابن نبی ابن نبی اس آدمی سے زیادہ عزت والا کون ہو سکتا ہے لوگوں نے کہا کہ نہیں نہیں ہم ان کے بارے میں بھی نہیں پوچھ رہے تھے تو کہا کہ پھر کس کے بارے میں پوچھ رہے ہو یہ پوچھ رہے ہو کہ عرب کے قبیلوں میں سب سے زیادہ عزت والا کون ہے فرمایا سنو خیارہم فی الجاہلیت خیارہم فی الاسلام جو لوگ جاہلیت کے زمانے میں اچھے کہلاتے تھے عزت والے مانے جاتے تھے اور عزت والے اس لیے نہیں مانے جاتے تھے کہ کوئی خاص نسل سے ہیں اس لیے کہ انہوں نے اچھے کام کیے تھے اور اپنی اچھائیوں کو لوگوں میں اتنا پاپولر کر دیا تھا کہ لوگ انہی اچھائیوں کے ساتھ ان کو یاد کرتے تھے وہ جاہلیت کے زمانے میں اچھے تھے اسلام لائے تو اسلام میں بھی اچھے ہیں یہ کانے ہیں کان ہوتی ہے نا جس سے سونے کی چاندی کی ہیرے کی موتی کی تانبے کی پیتل کی یہ سب کانیں ہوتی کان سے نکلتا ہے سونا چاندی تو ہر کان ایک جیسی نہیں ہوتی ہر کان کی قیمت الگ ہوتی ہے کتنا اس میں سونا نکلتا ہے کتنی مٹی میں کتنی چاندی نکلتی ہے کتنا تانبا پیتل جستہ یہ نکلتا ہے اس اعتبار سے اس کی قیمت ہوتی ہے ایسے ہی لوگ ہیں لیکن ایک شرط کے ساتھ فرمایا اذا فقہوا زمانہ جاہلیت میں وہ عزت والے تھے اسلام میں بھی عزت والے مانے جائیں گے لیکن ایک شرط کے ساتھ وہ شرط کیا ہے اذا فقہوا جب دین کو سمجھ لیں دین کو سمجھ لیں اس پر چلیں اس کے مطابق زندگی گزاریں تو یہ عزت والے ہیں ان کی عزت اللہ کے نزدیک رسول اللہ کے نزدیک دین کے نزدیک مسلم ہے لیکن نام بڑا درشن چھوٹے انگوٹھا ٹیک
اور اپنے آپ کو فرما رہے ہیں کہ ہم تو فلاں ہیں, فلاں شیر, سید مغل پٹھان ہیں, تو آپ کی عزت کچھ بھی نہیں ہے. آپ جاہل جپٹ ہیں, اللہ ہیں آپ, کچھ نہیں ہیں. باپ دادا کی بنیاد پر عزتیں تلاش کرنے والے, سنیں کہ باپ دادا کی بنیاد پر عزتیں اسلام نہیں بانٹتا, اسلام بانٹتا ہے عزتیں علم کی بنیاد پر. علم حاصل کرو, عزت اپنے آپ مل جائے گی. تابعین و تبع تابعین کے زمانے میں اگر آپ عزت والے لوگ ڈھونڈنے نکلیں تو بڑے بڑے نام, حسن بصری, عبداللہ ابن مبارک اور اسی معیار کے جو لوگ ہیں, آج جن کے نام سنتے ہی ہمارے سر جھک جاتے ہیں احترام کے لیے, یہ سب کون ہیں؟ غلام ہیں, غلام زادے ہیں, بڑے خاندانوں کے لوگ نہیں ہیں. غلام زادے ہو کر آج ہمارے سروں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ہم ان کے احترام میں اپنے سر جھکا دیتے ہیں. اللہ نے اتنی منزلت, قدر و عزت ان کو عطا فرمائی ہے کہ مسلمانوں کے دل میں ان کی محبتیں جاگزی ہو گئی ہیں. کس وجہ سے؟ اس لیے کہ وہ غلام ہیں؟ نہیں, اس لیے کہ وہ عالم ہیں, اس لیے کہ وہ علم رکھتے ہیں, دیندار ہیں, پرہیزگار ہیں, متقی ہیں. تو معیار اسلام کیا بتلا رہا ہے؟ علم. علم معیار ہے. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو اس معیار کو پسند کرنے, اختیار کرنے, اس کے لیے کوشش اور محنت کرنے اور عزت والا بن کر رہنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.